बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये है मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमान है आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह का बाकायदा आगाज़ करते हैं। और आगाज़ के साथ ही एक बहुत ही हैरान कुन बात आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगी, जो कि मुझे भी इस बात को सुन के बहुत ज़्यादा हैरानी हुई कि अगर हम बात करें महंगाई के हवाले से, पहले महंगाई से जिक्र करते हैं, फिर जो है टू दी पॉइंट आके बात करेंगे, क्योंकि ओवरऑल महंगाई की बात करना यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम लोग जो भी अशिया खुर्दनोश अपने लिए इस्तेमाल के लिए, ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए ख़रीदते हैं, बाहर से जाके मार्केट से ग्रोसरी ख़रीदते हैं, कुछ भी चीज़ ख़रीदते हैं, हर चीज़ की कीमत अगर 2 साल पहले मैं इमेजिन करूँ तो अगर मैं 70 रुपये की या 100 रुपये की मतलब अगर मैं लेती थी, तो अब वो चीज़ जो है वो 300, 350, 400 रुपये की हो गई है। दूध की मिसाल में दूं, कल से जो है वो स्ट्राइक का ऐलान कर दिया गया है दुकानदारों की जानिब से, शॉपकीपर्स की जानिब से। उनका कहना यह है कि 218 रुपये जो है वो हमें सरकारी रेट पे दूध मिल रहा है और हम 230 रुपये बेच रहे हैं। उस पर भी जो है हमारा पूरा नहीं होता और यहाँ पर जो है बड़े मसाइल हैं, ये है वो है, तो बहुत सी गहमा गहमी चल रही है। अब 70% जो है वो दुकानदार जो है वो स्ट्राइक पर हैं। कल से हो चुकी है ये स्ट्राइक, 4 तारीख से। अब कब तक जारी और सारी रहेगी, क्या होगा? क्या दूध की कीमतें भी बढ़ जाएंगी? 230 रुपये तो ऑलरेडी हम लोग जो है वो खरीद के पी रहे हैं, लेकिन क्या 250 रुपये हो जाएंगी? 250 से ज्यादा भी हो सकती है, कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि पाकिस्तान में, कराची में कोई चेक एंड बैलेंस ही नहीं है। मतलब जिसका जो दिल चाहता है, जितने रेट बढ़ाने होते हैं बढ़ा दिए जाते हैं। इस बात पर कोई बोलने वाला नहीं है। अवाम का रद्द-ए-अमल तो आता है, लेकिन हमारी अवाम जो है वो इस तरह से रिएक्ट करती है कि अगर उन्हें पता चल जाए कि कल से ये चीज महंगी होने वाली है, तो वो एक दिन पहले से जो है वहां पर लाइन लग जाती है। चाहे वो पेट्रोल हो, पेट्रोल पंप्स का अगर हम अलमिया ये देखें तो यही होता है, जहां पर पता चलता है कि भाई कल से पेट्रोल बढ़ जाएगा, प्राइस बढ़ जाएंगे, लोग जो है वो कतारें लगा के पंप्स पे चले जाते हैं। तो क्या ये हल है? इन तमाम चीजों का ये हल है कि आप पहले से जाके जो है वो अपना अपना काम पूरा कर लें। और हम लोग कहीं ना कहीं सेल्फिश हो गए ना, बस अपने बारे में सोचते हैं कि बस जल्दी जल्दी अपने बच्चों का पेट भर लें, अपना अपना पूरा कर लें, उसके बाद देखी जाएगी। ये जो देखी जाएगी करके हमने लेट गो कर दिया, उसकी वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स अब हम लोग फेस कर रहे हैं। अभी भी वक्त है, अपने लिए सोचें, अपने लिए एक राह अमल निकालें, कुछ तो मतलब कहते हैं ना, होश के नाखून लें। लेकिन ये सिर्फ आवाम की जिम्मेदारी नहीं है, निगरा हुकूमत जो आई है उनकी भी जिम्मेदारी है, वो भी कुछ करें हमारे लिए। और ख़ास तौर पे कराची की जब मैं बात करती हूँ तो एक सिर्फ महंगाई नहीं है, कराची की सड़कों का आप हाल देखें। कोई चीज़ अगर कंस्ट्रक्शन के लिए स्टार्ट होती है तो वो ये होता है कि चलो भाई 1 महीने में पूरी हो जाएगी, 2 महीने में पूरी हो जाएगी, सालों गुजर जाते हैं। कोई अंडरपास अगर छेड़ दिया गया तो वो सालों गुजर जाते हैं, लोग वहां से जा रहे हैं, आ रहे हैं। इतना ज्यादा ये खतरे की बात है। और अब तो मैं ये देखती हूँ कि रोड्स पे, पुल्स पे जो है वो ना होल्स हो गए, मतलब बड़े बड़े होल्स हुए हुए। लोगों ने अपनी मदद आपके तहत, किसी ने टायर लगा दिया, किसी ने कुर्सी लगा दी और कह रहे हैं कि भाई आप यहाँ से गुजरिएगा नहीं। लेकिन अल्लाह ना करे जो उसके अतराफ की जगह है, एक होल की जगह जो है वो तो चले टूट गई, लेकिन जो टोटल अतराफ की जगह है वो भी टूट फूट का शिकार हो सकती है। कोई बाइक आ जाए, कोई हैवी जो है वो व्हीकल वहां से गुजर जाए तो अल्लाह ना करे पूरा रोड भी गिर सकता है। तो बहुत से ज्यादा मसाइल होते हैं। दिल भाई ने जो भी मुझे कहा, मुझे आवाज नहीं आई है, दोबारा से। अच्छा जी, ये बात हो रही थी हमारी, तो हम बात कर रहे थे दूध के हवाले से। जब दूध की कीमतें इतनी ज़्यादा बढ़ती हैं तो लोग जो है वो परेशानी का शिकार हो जाते हैं, क्योंकि हम लोग जो है वो अपने बच्चों को भैंस का दूध ही पिलाते हैं, बाज़ार से ख़रीद के ही पिलाते हैं। और ये जो दूसरे किस्म के दूध मिलते हैं, मतलब कि अगर हम पैकेट के दूध की बात करें तो उसमें जो है वो तवानाई नहीं होती। लेकिन ये दूध का जो पैसों का रेट बढ़ने का मामला है, इस पर पीछे आखिरकार है कौन? ये जो कह दिया जाता है हमेशा कि पीछे से जो है वो हमें महंगा मिलता है, पीछे से हमें महंगा मिलता है, तो ये पीछे कौन है? कौन है आखिरकार? जो लोग कहते हैं, वो बच्चे की वीडियो वायरल हुई थी ना कि पीछे तो देखो, तो हम देखना चाहते हैं, हमें पता चले कि कौन लोग हैं जो इस तरह के रेट्स जो है वो खुद अपने आप ही जो है वो बढ़ा दिए जाते हैं। क्या हुकूमत की जानिब से ये कहा जाता है? क्योंकि दूध की कीमतें पंजाब साइड में या दूसरे शहरों में, दीगर शहरों की अगर मैं बात करूं तो वहां पर खासा कम है, मतलब वहां पर शायद 160 या 170 रुपए किलो दूध मिल रहा है।
तो सिर्फ और सिर्फ कराची में ही क्यों दूध की कीमतें इतनी ज्यादा बढ़ा दी जाती हैं? कोई एक ऐसी चीज तो हो, कोई एक ऐसी मतलब एक ऐसी अशिया तो हो जिससे जो है हमारी जिंदगी में सुकून आए, हम ये कहें कि हाँ यार ये चीज तो है एटलीस्ट जो सस्ती है। कोई भी चीज सस्ती नहीं है। दूध की बात कर ले, चीनी की बात कर ले, पेट्रोल की बात कर ले, मुर्गी की बात कर ले, तमाम सब्जियां, अगर मैं बात करूं टमाटर की, तो आप अगर 2 दिन पहले टमाटर पूछने जाएंगे तो आपको 3 दिन बाद वो और ज्यादा महंगे मिलेंगे। चीनी 180 रुपए किलो हो गई है। तो आइए आपको एक पैकेज दिखाते हैं और देखते हैं कि हम सब मिलके देखते हैं कि आखिरकार हो क्या रहा है। महंगाई की चक्की में पिसने वाले कराची के शहरियों को दूध के बहरान का सामना। दूध फरोशों ने दूध की खरीदारी बंद करने का ऐलान कर दिया। ऑल कराची मिल्क रिटेलर्स वेलफेयर एसोसिएशन की हिदायत पर शहर भर की दूध की दुकानें बंद। मलीर, शाह फैसल, काला बोट, मलीर सिटी, अल्फला और सऊदाबाद समेत लांढी, कोरंगी, कायदाबाद, महमूदाबाद, गुलिस्तान जौहर और गुलशन में भी दूध की दुकानें ताहाल बंद हैं, जबकि मुख्तलिफ इलाकों में दूध की दुकानें कुछ बंद और कुछ खुली हुई हैं। रिटेलर्स एसोसिएशन के मुताबिक इस वक्त दुकानदारों को फी लीटर दूध 214 से 218 रुपए में मिल रहा है। इस कीमत पर दूध लेकर फरोख्त नहीं कर सकते। दुकानदारों को फी लीटर 20 रुपए मार्जिन मिलना चाहिए। हमारे साथ 12 से 15 हजार दुकानदार मौजूद हैं। याद रहे, शहर में दूध की सरकारी कीमत 180 रुपए है, जबकि दुकानों पर कीमत 230 रुपए तक वसूल की जा रही है। जी नाज़रीन, आप लोगों ने देखा किस तरह से लोग परेशान हैं और अगर इस तरह से दुकानें बंद रहेंगी तो लोगों को कितने ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगी। हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं ऑन कॉल, अहमद इसाक, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद, कैसे हैं? वालेकुम सलाम, मैं ठीक है। कशा, आप बताएं कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अहमद बताइएगा, ये शॉपकीपर्स की जानिब से जो है स्ट्राइक का ऐलान कर दिया गया है, क्या होगा अब आगे? जी के कशा, बिल्कुल जिस तरीके से डॉलर्स की ऊंची उड़ान है, पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती कीमतें हैं, इसी तरीके से हम देखते हैं कि अशिया खुर्दनोश समेत अब दूध की कीमतें भी हम देखते हैं कि आसमानों पर परवास करने को है। अगर बात कर ली जाए दूध, तो इस वक्त मार्केटों के अंदर बिलखुसूस कराची की बात करी जाए तो फी लीटर दूध 230 रुपए के भाव में दस्तयाब है। जबकि जो कि ये रिटेलर्स हैं, इनकी जानिब से मजीद मुतालबात सामने आ रहे हैं कि दूध की कीमतों को मजीद बढ़ा दिया जाए। जब इनसे जवाब मालूम किया जाता है कि वजूहात बताएं जनाब कि दूध क्यों बढ़ाया जाए, तो उनकी जानिब से ये बताया जाता है जो कि डेयरी फार्मर्स हैं, जो होलसेल के भाव में दूध देते हैं रिटेलर्स को, उनकी जानिब से अब ये दूध, पहले तो इनको 205 रुपये लीटर में मिल रहा था रिटेलर्स को होलसेलर की तरफ से, जिसके तहत ये दूध 220-230 रुपये फी लीटर के भाव में दे रहे थे। लेकिन अब उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि डेयरी फार्मर्स की जानिब से ये कहा जा रहा है कि अब दूध 205 रुपये के भाव के बजाय बल्कि 215 और 220 रुपये फी लीटर के भाव में रिटेलर्स को मिलेगा। तो जब रिटेलर 220 रुपये के भाव में दूध डेयरी फार्मर्स से लेगा तो किस तरीके से वो 220 और 230 रुपये लीटर के भाव में देगा। तो उनकी जानिब से ये अंदिया दे दिया गया है कि दूध की कीमतें अगर हुकूमती टैक्स खत्म ना किए गए फौरी तौर पर, तो दूध की कीमतें 230 रुपये से बढ़ाकर 250 रुपये तक ले जाई जाएगी। हमने कल के रोज देखा था कि अलामती तौर पर जो कि रिटेलर्स हैं, उनकी जानिब से शहर भर में दूध की दुकानें बंद रखी गई थी, शटर डाउन रखे गए थे। लेकिन जो वक्त गुजरा बाद मगरिब हमने देखा कि दूध की दुकानें एक बार फिर से ओपन हो गए। मैं आपको ये भी वाज़ेह करता चलूँ, जो कि रिटेलर मिल्क की रिटेलर एसोसिएशन है, इनकी जानिब से 72 घंटों का अल्टीमेटम दिया गया था हुकूमत को, जो कि कल के रोज़ ख़त्म हो गया। तो उसके बाद हमने देखा कि मुज़ाकरात हुकूमत और इनके दरमियान नाकाम रहे। फिर अलामती तौर पर जो कि रिटेलर्स हैं दूध वाले, इनकी जानिब से हड़ताल की गई और दूध की दुकानें बंद रखी गई। कुछ भी कहा जाए, हुकूमती मामलात हों या डेयरी फार्मर्स या रिटेलर्स के, अब इस आवाम रही, क्योंकि डेयरी फार्मर्स जब टैक्स लगते हैं तो दूध महंगा कर देते हैं, रिटेलर्स वाले दूध महंगा फरोख्त करते हैं। पैसा अवामी जेबों से ही वसूल किया जा रहा है। सिर्फ दूध की बात नहीं, बल्कि चीनी की अगर मैं बात करूँ तो एक माह के दौरान चीनी की कीमत में 50 रुपए का बड़ा इजाफा, तारीख में इतना बड़ा इजाफा चीनी की कीमत में कभी नहीं देखा गया। इसी तरीके से पेट्रोल सुना करते थे कि 300 रुपये लीटर को जाएगा, आज पेट्रोल 306 रुपये लीटर हो चुका है, लोग डलवाने पर मजबूर है। इसी तरीके से अगर दाल की बात कर ली जाए तो महज माश की दाल जो हम देखा करते थे, खुद खरीदा करते थे 150, 170, 220 रुपये किलो के भाव में, वही माश की दाल 450 से 480 रुपये किलो के भाव में मिल रही है।
تو یہ تو المیہ ہے کہ اشیاء خودنوش ہم دیکھتے ہیں کہ عوامی دسترس سے باہر ہے، اور جو کہ حکومت ہے، خواہ ماضی کی حکومتیں ہوں یا پھر نگراں حکومت، مہنگائی کنٹرول کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہے اور عوام ان کے آنسر ہونے پر مجبور ہے۔ بالکل احمد، مجھے بتائے گا، آپ نے ذکر کیا کہ جو دودھ کی دکانیں بند کی گئی ہیں، تو ان کا مطالبہ کیا ہے؟ کیا ان کو 250 روپے کلو دودھ اب بیچنا ہے، اس وجہ سے اسٹرائک کی گئی ہے؟ جی کہکشاں، بالکل مطالبات یہی ہے کہ بھیتی گنگا میں جو کہ دودھ فروش ہیں، انہوں نے بھی ہاتھ دھونے ہیں۔ جس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ دیگر اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، انہی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، بٹورتے ہوئے جو کہ ڈیری فارمرز ہیں، یہ بھی جو ہے مکمل طور پر تیار بیٹھے ہیں کہ دودھ کی قیمتوں میں مزید اضافہ کر دیا جائے۔ ڈیری فارمر کی جانب سے پہلے ریٹیلرز کو دودھ 205 روپے لیٹر کے بھاؤ میں مل رہا تھا، جس کے تحت جو کہ یہ ریٹیلرز ہیں، یہ دودھ 230 روپے لیٹر کے بھاؤ میں عوام کو فروخت کر رہے تھے۔ لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو کہ ڈیری فارمرز ہیں، ان کی جانب سے دودھ ریٹیلرز کو ہی 230 روپے کے بھاؤ دینے کی بات کی جا رہی ہے۔ تو اس کے بعد ریٹیلرز کا کہنا ہے کہ دودھ ہم 220 روپے 230 روپے فی لیٹر کے بھاؤ میں لے کر عوام کو جو ہے کم قیمت میں نہیں فروخت کر سکتے، تو 250 روپے دودھ لے جانے کا عندیہ دیا جا رہا ہے، جس کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ کمشنر کراچی مکمل طور پر منافع خوروں کو روکنے میں ناکام نظر آتے ہیں۔ کہکشاں، میں آپ کو یہاں پر یہ بھی واضح کرتا چلوں، جو کہ کمشنر کراچی ہے، ان کے جو مقرر کردہ نرخ دودھ کے وہ آج بھی 180 روپے مقرر ہے، جبکہ کمشنر کراچی نے جو یہ 180 روپے دودھ کے لیٹر فی لیٹر پہ مقرر کیے تھے ریٹ، یہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو جو ہے میٹنگ ان کی باہمی مشاورت سے ہوئی تھی، جس کے اندر ریٹیلرز والے بھی موجود تھے، ڈیری فارمرز بھی موجود تھے، ان سب کے ساتھ مشاورت ہوئی اور باہمی طور پر ایک مشورہ اور ایک تجویز اور جو ہے ایک ریٹ مقرر کیے گئے دودھ کے۔ تو 180 روپے آج بھی کمشنر کراچی کے دودھ کے ریٹ مقرر ہے کراچی کے اندر، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں پر کوئی عمل درآمد کمشنر کراچی کے ریٹ پر نہیں ہو رہا، بلکہ کمشنر کراچی خود اپنے ہی ریٹ پر عمل درآمد کروانے میں مکمل طور پر ناکام ہے، جبکہ دودھ آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ 50 روپے اضافی رقم کے ساتھ کراچی میں کھلے عام تجربے کے ساتھ مل رہا ہے، جبکہ مزید 20 سے 30 روپے دودھ فی لیٹر بڑھانے پر جو ہے ریٹیلرز نے عندیہ دے رکھا ہے۔ عوام کس طرح ہے؟ عوام کی جانب سے مطالبات سامنے یہی آ رہے ہیں کہ کمشنر کراچی یا تو منافع خوروں کو لگام ڈالے یا تو اپنا بوریا سمیٹ کر اپنے گھر کو لوٹ جائے، چونکہ کراچی والوں کو اب ایسے مسیح کی ایسے افسر کی ضرورت ہے جو یقینی طور پر کراچی کے شہریوں کا، عوام کا درد رکھے اور اس کو سمجھتے ہوئے عوام کو ریلیف فراہم کرے۔ جی بالکل احمد، مجھے یہ بتائے گا، جو ڈیری فارمرز کی جانب سے پیسوں کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ بڑھائی جائے قیمتیں، تو کیوں مطالبہ یہ کر رہے ہیں؟ کیا جو گایوں کو، بھینسوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے وہ مہنگا ہو گیا ہے؟ آخرکار پیسے بڑھانے کی وجہ کیا ہے؟ معلومات تو بتائی ہوگی انہوں نے کہ آخرکار ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں، تو اس کی وجوہات کیا ہیں؟ جی بالکل، جو کہ ڈیری فارمرز ایسوسی ایشن کے عہدیداران ہیں، اس سے جو ہم نے بات کی تھی، ان کا واضح طور پر یہ کہنا رہا ہے کہ جو کہ بھینسوں کا چارہ ہے اس کی مد میں حکومتی بہت زیادہ ٹیکسز لگ چکے ہیں، اسی طریقے سے جو کہ ان کا فیڈ جو کروائی جاتی ہے، لگائی جاتی ہے، کھلائی جاتی ہے جانوروں کو، اس میں جو ہے دگنا اضافہ ہو چکا ہے۔ اسی طریقے سے ان کی اسکن کی ویکسینیشن ہوتی ہے، اسی طریقے سے دیگر 10 بیماریوں سے بچانے کے لیے ان کو انجیکشن لگائے جاتے ہیں بھینسوں کو، اس کی قیمت میں کئی گنا اضافہ ہو چکا ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ پیٹرول جیسے ہی بڑھا تو یقینی طور پر ٹرانسپورٹ کے معاملات بھی ہاتھ سے نکلتے چلے گئے، تو پیٹرول کی مد میں جو ہے ٹیکسز کئی گنا جو ہے ان کے اوپر لاگو ہو چکے ہیں۔ تو جو کہ ڈیری فارمرز ہیں، ان کی جانب سے یہی تمام جواز بتایا جا رہا ہے کہ حکومتی ٹیکسز کا جو ہے بے انتہا اضافہ ہو چکا ہے، جب تک ان ٹیکسز کا خاتمہ نہیں ہوتا یہ سستا دودھ قطعاً اور کسی صورت فروخت نہیں کر سکتے ہیں۔ بالکل۔ اچھا احمد، یہ کیا معاملہ ہے کہ لاہور میں اور دیگر شہروں میں دودھ کی قیمتیں کم ہیں اور کراچی میں جو ہے وہ قیمتیں زیادہ ہیں؟ جی بالکل کہکشاں، حکومتی سطح پر ہم نے یہ ہمیشہ دیکھا ہے کہ لاہور کا اور کراچی کا ایک جو ہے موازنہ کیا جاتا ہے، مقابلہ رہتا ہے، لیکن جب مہنگائی کی بات ہوتی ہے تو لاہور کو اور کراچی کا کوئی مقابلہ نہیں کیا جاتا ہے، نہ ہی اس سے کمپیئر کیا جاتا ہے۔ بات کر لی جائے قیمتوں کے حوالے سے، تاخیری طور پر جس طریقے سے بجلی وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی سے سستی ہے،
اسی طریقے سے دودھ بھی وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی سے سستا مل رہا ہے. وہاں پر آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ دودھ 150 سے 160 روپے فی لیٹر کے بھاؤ میں لاہور کے شہریوں کو وہاں پر مل رہا ہے، جبکہ کراچی میں دودھ 130 روپے فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ مزید 20 سے 30 روپے اضافے کا عندیہ دیا جا رہا ہے. تو یہ تمام سوالیہ نشان ہیں. بات کر لی جائے اگر نہ صرف اشیاء خوردنوش کی بلکہ اگر سفری سہولیات کی بات کر لی جائے تو کراچی کی نسبت لاہور معیاری سفری سہولیات میں بہت آگے ہیں. تمام سڑکیں ہم دیکھتے ہیں لاہور کی کہ ویل مینٹین سڑکیں ہیں، روڈ کارپیٹنگ ہوئی بھی ہے. بسوں کی بات کر لی جائے بسز کی تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ میٹرو بس سروس اس طریقے سے وہاں پر سہولیات فراہم کر رہی ہے اور دیگر وہاں پر گاڑیوں کا جو ہے افتتاح کیا گیا وہ عوام کو سہولتیں فراہم کر رہی ہے. تو وہ معاملہ کراچی میں ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں دور دور تک ہمیں نظر نہیں آتا ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ فوری طور پر جو کہ نگراں حکومت ہے، خواہ وفاقی سطح پر کام ہو یا صوبائی سطح پر یا پھر ضلع انتظامیہ، کراچی والوں کو پھر فور ریلیف دیا جائے. اشیاء خوردنوش کے معاملے میں عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کیا جائے تاکہ عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی اور 1 وقت کی ہانڈی کا حصول بغیر کسی دشواری کے ہو سکے. چونکہ تنخواہوں کی بات کر لی جائے تو تنخواہوں میں اس نوعیت کا اضافہ نہیں ہو رہا. آٹے میں نمک کے برابر ہم دیکھتے ہیں کہ سالانہ تنخواہیں بڑھا دی جاتی ہے. ملازمین کراچی کے اندر جو لوگ رہتے ہیں، بسنے والے باسی ہیں، لیکن اس کے اعتبار سے اگر مہنگائی کی بات کر لی جائے تو مہنگائی کی رفتار بہت زیادہ ہے، تو گزارا کرنا مشکل ہو چکا ہے. حال ہی میں ہم نے ایسے واقعات دیکھے پچھلے ہفتے کے لوگ جو ہے اپنی بائکیں پریس کلب لے کر پہنچے اور ان کو آگ لگا دی کہ اب پیٹرول نہیں ڈلوا سکتے. اسی طریقے سے کراچی میں 1 ہفتے پہلے ہم نے کراچی پریس کلب کے باہر یہ منظر دیکھا کہ ایک باپ اپنے 2 بچوں کے ہمراہ اپنے آپ کو فروخت کرنے کے لیے باہر نکلا کہ کوئی ہے جو مجھ کو خرید لے اور میں اپنے بیٹی بچوں گھر والوں کا پیٹ پال سکوں خود کو فروخت کر کے. تو یہ نوبت آ گئی ہے کراچی کے اندر کہ لوگ خود کو بیچنے پر مجبور ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ حکام اب ہوش کے ناخن لیں، اپنے زبانی کلامی دعوے اور دوروں سے نکل کر عملی اقدامات کو یقینی بنائیں، عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرے تاکہ اس پرفتن مہنگائی کے دور میں عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف مل سکے. جی بالکل، سیوسائڈ کا ریشو بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے، ہمارے اس حوالے سے بتائیے گا. جی بالکل کہکشاں، جس طریقے سے مہنگائی میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے وہی ہم دیکھتے ہیں کہ بے روزگاری کی شرح بھی بہت زیادہ کراچی کے اندر بڑھ چکی ہے. چونکہ جتنے زیادہ ٹیکسیز حکومت کی جانب سے لاگو کر دیے گئے ہیں، خواہ ریسٹورنٹس والے ہوں، ہوٹلز مالکان ہوں، شادی ہالز والے ہوں یا اسی طریقے سے ٹرانسپورٹ کے معاملات ہو، تو لوگوں نے جب افورڈ نہیں کیا تو اپنے ملازمین کو فارغ کر دیا. جب روزگار نہیں رہے گا، کسی کے پاس کام کاج نہیں ہوگا اور گھر پہ بیوی بچے منتظر ہوں گے کھانوں کے، تو یقینی طور پر منفی ایکٹیویٹیز کی طرف عوام کا رجحان زیادہ بڑھے گا. اسی طریقے سے اسٹریٹ کرائم بھی بڑھتی مہنگائی اور بے روزگاری کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی کے اندر بڑھتا چلا جا رہا ہے. وہیں سوسائڈ کے کیسز بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑھنے لگے ہیں. ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ 3 سے 4 روز پہلے لیاقت آباد میں ایک خاتون نے اپنی 6 ماہ جو کہ نومولود بچی ہے، اس کی پیدائش ہوتے ہی اس کو کثیر المنزلہ عمارت سے نیچے پھینک کر یقینی طور پر جاں کیا. تو یقینی طور پر یہ جس طریقے سے بے روزگاری بڑھتی چلی جا رہی ہے، بڑھتی مہنگائی ہے، تو عوام سمجھ سے بالا تر ہے کہ اب عوام نے کرنا کیا ہے. تو یقینی طور پر کچھ تعلیم کی کمی ہے، کچھ تربیت کی کمی ہے، کچھ ہمارے ایسے معاشرے نے ان معاملات، ان سنگین نتائج جو ہے قبول کرنے پر مجبور کر دیا ہے. تو لوگ یقینی طور پر منفی سرگرمیوں کی طرف جاتے ہیں. اسٹریٹ کرائم بھی اسی طریقے سے بڑھتا ہے، چھینا چھپٹی کی اسی طریقے سے وارداتوں میں اضافہ ہوتا ہے، اور جو لوگ برداشت نہیں کر پاتے وہ خود کو یقینی طور پر خود سوزی کے حوالے کر دیتے ہیں. سوسائڈ کا ریشو بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو ان سب معاملات کا حل صرف یہی ہے کہ جو کہ ہماری حکومت ہے، وفاقی حکومت ہو یا 18ویں ترمیم کے بعد تمام ڈومین جو کہ صوبائی حکومت کا ہے یا صوبائی حکومت ہو، عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرے، مہنگائی کی شرح کو کم کر دی جائے، روزگار ایک بار پھر سے بحال کر دیا جائے کراچی کے اندر. اسی طریقے سے تنخواہوں کی مد میں جو ہے جس طریقے سے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ ہو رہا ہے 30%، 35%، اسی طریقے سے جو کہ پرائیویٹ کام کرنے والے اور مزدور کمپنیوں کے اندر مزدور ہے، ان کی تنخواہوں میں بھی اتنا اضافہ کر دیا جائے تو یہ نوبت کسی صورت کراچی کے اندر، کراچی کے شہریوں کے اندر نہیں پہنچی.
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ, आपने अपने बिजी स्केड्यूल में से हमारे लिए टाइम निकाला और हमें कराची के हालात और वाक़यात से आगाह किया। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपसे फिर मुलाकात और बात होगी। नाज़रीन, यहाँ पर टाइम हो गया ब्रेक का, आप लोग कहीं जाएगा मैं देखते रहिए मुस्कुराते सुबह। जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह। अब हमने अहमद इसहाक से आपकी बात करवाई और उनसे जाना कराची के हालात और वाक़यात, स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से भी जाना, महंगाई के हवाले से भी बात की और उन्होंने यही बताया कि दूध की कीमतों में जो मुतालबात किए जा रहे हैं डेयरी फार्मर्स की जानिब से कि आप दूध की कीमतें जो है वो बढ़ा दीजिए, तो वो ये तमाम बातें और तमाम अहवाल सुनकर जो है वो एक बीइंग अ कराची का शहरी मेरा दिल बहुत ज़्यादा दुखता है। मुझे यही होता है कि हम लोग किस सिमत में जा रहे हैं, किस तरफ जा रहे हैं और हम लोग चले जा रहे हैं। अब इस वक्त जो है वो हालात इतने नासाज हो गए हैं कि हमें अपने लिए आवाज़ उठानी होगी। अगर अभी हमने आवाज़ नहीं उठाई तो हम कब आवाज़ उठाएंगे? और जब आवाज़ हम उठाते हैं, चाहे हम कोई भी किसी भी मामले पे आवाज़ उठाएं, चाहे वो महंगाई हो, चाहे वो दूसरी सूरत हाल हो, सड़कों का बुरा हाल है। अच्छा, स्कूल का मैंने जो है वो कल एक खबर नशर हुई जिसमें गुलशन हदीद स्कूल ज़्यादती स्कैंडल के हवाले से जो है वो उसकी मालूमात हासिल करेंगे कि आखिरकार ये पूरा स्कूल में सिनेरियो हुआ तो हुआ क्या। स्कूल की जो टीचर्स हैं उनके साथ ज्यादती का मामला पेश आया, इसमें कोई सच्चाई है या नहीं है, क्योंकि कमेटी वगैरह बिठा दी गई है। हमारे साथ कॉल पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे सदरुद्दीन शेख साहब, आइए उनसे जानते हैं वाकये की तफसीलात। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सदरुद्दीन शेख साहब, फरमाइएगा ये गुलशन हदीद स्कूल ज्यादती स्कैंडल केस के हवाले से ये क्या मामला है? जी, गुलशन हदीद में वाकई निजी स्कूल है, उसमें स्कूल का जो प्रिंसिपल है और वो स्कूल का मालिक भी है इरफान गफूर मेमन, उसका ये वीडियो सामने आया है। मुख्तलिफ जो मुबैना जो स्कूल की उसातिज़ा हैं या स्कूल की जो स्टूडेंट हैं उनके साथ जो नाजेबा हरकत करते हैं, नाजेबा जो वीडियोस हैं वो मंजर आम पर आ गई हैं। जिसके बाद स्टील टाउन थाने ने मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश की और गुज़श्ता रात उनके घर और स्कूल पर जो उनका लैपटॉप था उनको हासिल करने के लिए पुलिस ने छापा मारा और 3 मुल्ज़िमान गिरफ्तार किए हैं। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो चंद मिनट पहले जो वज़ीर तालीम ने जो नोटिस लिया था उस पर जो कमेटी तश्कील दी है वो अभी स्कूल पहुंची है और स्कूल को मुख्तलिफ पहलुओं के जो मुख्तलिफ जो उसातिज़ा हैं या जो चौकीदार हैं और दीगर जो स्टूडेंट हैं उनसे वो तफसीलात की जा रही हैं और मुख्तलिफ जाविये से चेक किया जा रहा है कि ये वाक़या रोनुमा कैसे हुआ। और जो सीसीटीवी जो फुटेजेस हैं उसमें तकरीबन ये 4-5 महीने पहले के फुटेजेस हैं, वीडियोज हैं और उसका मुल्ज़िम का ये बयान आया, उसने ये एतराफ़ किया है कि मेरी वो फ्रेंड थी और न कि स्कूल की जो उसातिज़ा थी, न कि स्कूल की शागिर्द स्टूडेंट थी। वो कह रहे हैं मेरी ज़ाती ये जो दोस्त हैं उनके साथ मेरा ये रिलेशनशिप था। मैंने स्कूल के साथ या स्कूल की तलबा के साथ या स्कूल के उसातिज़ा के साथ कोई ऐसा मैंने नहीं किया है। उसने ये इकरार ज़रूर किया है कि मैंने ये अपने ऑफिस में बैठ के किया है जो गलत है। जी सदरुद्दीन, ये बताइएगा, आपने फरमाया ये 6 महीने पुरानी वीडियोस हैं, तो क्या ये सिलसिला जब से अब तक चला आ रहा है? बिल्कुल चला आ रहा है और उसमें चौथे महीने की भी हैं, 5वें महीने के भी हैं, 6ठे महीने के भी हैं, 7वें महीने के भी हैं। मुसलसल ये 3-4 महीनों की मुसलसल वीडियोज हैं और मुल्जिम का ये कहना है कि जिससे मैंने ये सेटअप लगवाया था उसने अपने पास ये एक्सेस किया था और उसके पास सारी चीजें रिकॉर्ड में थी और वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा था। मुख्तलिफ होटल में उन लोगों ने मुझे बुला के 10 लाख रुपए की डिमांड की, जो मैंने उनकी पूरी नहीं की तो ये उन्होंने वीडियो वायरल की है। लेकिन अपनी जगह पर वो वायरल की है, अपनी जगह पे जो एक स्कूल है, जो तदरीसी एक अमल है, वो जो बच्चे वहाँ पे जो वालिदीन जो अल्लाह के हवाले, उस उस्तादिज़ा के हवाले, उस स्कूल इंतजामिया के हवाले अपने बच्चे मासूम भेजते हैं कि वो तालिब इल्म बने, पढ़े, अच्छे बने, उसमें ये अगर हाल हो तो आप क्या समझ रही हैं माहौल कितना उस पे जो माहौल में असर होगा और माहौल कितना खराब होगा। अब पूरे गुलशन हदीद और दीगर जो इलाके हैं उसमें एक बेचैनी वालिदीन में पाई जा रही है कि ये किस तरह ये वाकया हो रहा है। गुलशन हदीद इतना मिनी पाकिस्तान जिसको कहा जाता है उसमें ये वाकया रोनमा हो। और कुछ माह पहले आपको पता होगा बावलपुर में भी इस तरह वाकया हुआ ब्लैकमेलिंग का, लेकिन ये थोड़ा दूसरे तरह का मामला है। लेकिन ये अफसोसनाक वाकया गुलशन हदीद में हुआ है जहाँ पे हर वालिदीन परेशान है, हर लोग परेशान है। समाजी लोगों ने ये हुकूमत से मुतालबा किया है, हुकूमत ने नोटिस तो लिया है लेकिन ये नोटिस बराए नोटिस ना होना चाहिए, लोगों का मुतालबा है। जी सदरुद्दीन, ये बताइएगा ये स्कूल कब से वाक़ई है और स्कूल रजिस्टर है या नहीं? 1 साल 1.5 साल पहले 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 1
اس نے کھولا ہے اس IGM کے نام سے، لیکن اس سے پہلے اس کا دوسرا اسکول تھا وہ اس نے فروخت کر کے پھر یہ سیٹ اپ بنایا ہے۔ ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ اس کی پہلے شادی ہے، اس کی جو ایکس وائف ہے اس کا یہ اسکول تھا، اس نے وہ بھی پرنسپل تھی، اس سے شادی کی اور پھر اس کو نکال دیا اسکول سے، اور سارا ذرائع بتا رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے اس کی پہلی جو بیوی ہے اس کا اس کے حوالے سے کوئی سلسلہ ہو ویڈیو وائرل میں، لیکن ملزم یہ کہہ رہا ہے کہ میرا نکاح ہوا ہے، میں شادی شدہ نہیں ہوں۔ اب یہ پولیس تفتیش کر رہی ہے مختلف زاویوں سے کہ حقیقت کیا ہے، لیکن ویڈیو میں یہ صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ جو نازیبا حرکات کر رہا ہے پرنسپل اپنے آفس میں بیٹھ کے، یہ جو ساری ویڈیوز جو وائرل ہوئی ہے یہ ایک سوچنے کا عمل ہے کہ یہ جو تدریسی جو عمل ہے جو اسکول ہے اس میں یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے یہ بندہ ایسی حرکات کریں۔ جی بالکل، والدین میں اور جو اسکول میں بچے پڑھتے ہیں اساتذہ کی جانب سے کیا جو ہے رد عمل پیش آیا، سامنے کیا آیا ہے، صدر الدین بتائیے گا۔ وہ بہت مایوس ہیں، اور آج ہم سویرے جس طرح 7:30 بجے تقریباً تمام اسکول کھل جاتے ہیں، اس کے برابر میں بھی دیگر اسکول ہیں، وہاں پہ بچے جو ہے نا ان میں حاضری کم رہی، کیونکہ پورے علاقے میں ایک بے چینی ایک خوف کی جو فضا وہاں پہ قائم ہے۔ وہ اسکول تو بند ہے جس پر یہ واقعہ رونما ہوا ہے اور ملزم کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن والدین بہت پریشان ہیں۔ والدین کے علاوہ جو یہاں کے سماجی حلقے ہیں ان میں ایک بے چینی پائی جاتی ہے۔ والدین کا جو بچوں کا مستقبل ہے وہ خود داؤ پہ لگا ہوا ہے کہ بچے وہاں پہ کیونکہ پہلی کلاس سے لے کے میٹرک کی کلاس تک وہاں پہ طالب علم وہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے تھے، وہ ایک بے چینی میں ہیں اور مبتلا ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے اسکولوں میں اگر اس طرح ہو تو ہمارے بچے کیسے وہاں پہ جو وہ تحفظ ہوگا ان بچوں کا۔ جی بالکل، یہ پولیس کی حراست میں ہے ملزمان، اور کب تک کیا آپ کو لگتا ہے کتنی سزا متوقع ہے، کتنی سزا ہوگی ان کو؟ یہ تو ذرائع جو بتا رہے ہیں، جو لیگل جو وکلا حضرات ہیں وہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ سزا کتنی ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارے پاکستان میں بس کیا کہیں کہ شراب کو شہد بنایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اگر کہ پوری طریقے سے کارروائی ہو اور میڈیا اس کو اچھے طریقے سے اس کو ہائی لائٹ کرے، جس طرح باولپور کے ملزمان کو سزائیں ملی جا رہی ہیں وہ اندر ہیں، اگر کراچی میں یہ واقعہ ہوا ہے اور یہ پورا طریقے سے اس کی انکوائری ہو تو اچھے طریقے سے ان ملزمان کو سزا مل سکتی ہے۔ جی بالکل، مجھے مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ 5 متاثرہ خواتین کے کیسز سامنے آئے ہیں، تو یہ انہوں نے تصدیق کر دی ہے یا وہ تردید کر رہی ہیں، کیا معاملہ ہے؟ خاتونوں کا بیان تو ابھی تک نہیں آیا، لیکن ویڈیو میں بالکل دیکھا جا سکتا ہے 5 خواتین نہیں ہیں، 6 خواتین ہیں، جس میں پرنسپل کو جو ڈریس پہنا ہوا ہے اسکول کا، ایک جو ڈریس ایک خاتون کو بھی پہنا گیا ہے، وہ اسٹوڈنٹ ہے یا اساتذہ ہے یہ وہ تو انکوائری میں پتہ چلے گا۔ تو 2 ہمیں وہاں پہ بچیاں جو کم عمر کی بچیاں نظر آ رہی ہیں، اب وہ اساتذہ ہیں یا طالب علم ہے یہ قبل وقت ہے بتانا، لیکن ٹوٹل 6 خواتین ہیں، جو 2 بڑی عمر کی خواتین لگ رہی ہیں، 2 تقریباً 25 سے 26 سال کی عمریں لگ رہی ہیں، جو 2 بچیاں مجھے نظر آ رہی ہیں اس ویڈیو میں وہ تقریباً 17 سے 18 سال 19 سال کی وہ ویڈیو میں نظر آ رہی ہیں۔ اب یہ انکوائری ہوگی اس کے بعد ہی پتہ چلے گا، یا جو جس خواتین کے ساتھ یہ ہوا ہے تو وہی بیان دے سکتی ہیں، یہ قبل وقت ہے بتانا ناظرین کو۔ جی بالکل، صدر یہ بتائے گا ایڈیشنل ڈائریکٹر رفیہ ملا کیا کہتی ہیں اس پورے معاملے کے حوالے سے؟ وہ کہہ رہی ہیں کہ جب تک ہم چھانبین نہیں کریں گے تب تک ہم میڈیا کو کچھ بتا نہیں سکتے۔ ابھی وہاں پہ ٹیم پہنچی ہے جو ایجوکیشن کی، وہ مختلف زاویوں سے اس کی انکوائری کر رہی ہیں، مختلف جو دیگر جو اسکول کی یونینز ہیں ان کے جو عہدیداران ہیں ان سے بھی وہ ملیں گے، کیونکہ گلشن عزیز میں بدقسمتی سے 2 سے 3 یونین ہیں پرائیویٹ اسکولوں کی، اور یہاں پہ پرائیویٹ اسکولوں کی اتنی بھرمار ہے گلشن عزیز میں اور اتنی فیسیں ہیں میں آپ کو کیا بتاؤں۔ والدین ایک تو بچے پڑھانے میں پریشان ہے، دوسرا یہ جو واقعہ رونما ہوا ہے اب تو والدین میں بڑا خوف پایا جاتا ہے، والدین بڑے پریشان ہیں کہ بچے اپنے جو ہوئے ہیں ان کو تعلیم علم اچھی دینی ہے، اچھی تربیت دینی ہے، ان کو اچھا پڑھانا ہے، کھلانا ہے، پہنانا ہے۔ اب والدین کے لیے بڑا چیلنج بن گیا ہے کہ گلشن حدید کے ایسے ماحول میں کس اسکول پر اعتبار کرے، کہاں پہ اپنے بچے اللہ کے حوالے سے اسکول انتظامیہ کے حوالے بھیجے۔ جی بالکل، صدرالدین یہ بتائے گا یہ اسکول جو ہے وہ گرلز کیمپس ہے یا کو ایجوکیشن ہے؟ کو ایجوکیشن ہے، کو ایجوکیشن اسکول ہے، اور اس اسکول میں جو یہ واقعہ ہوا ہے اور یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے جو منظر عام پر آیا ہے۔ جی
ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا صدرالدین شیخ صاحب. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے بات ہوگی. ناظرین، ہم نے بات کی صدرالدین شیخ صاحب سے اور جانا واقعے کی تفصیلات، تو میرا دل تو دہل گیا. مطلب والدین، پیرنٹس جو ہیں اپنے بچوں کو جب اسکول بھیجتے ہیں تو ایک سکون ہوتا ہے، ایک اطمینان ہوتا ہے، اور بہت پر اطمینان طریقے سے بھیجتے ہیں کہ ہمارے بچے جہاں پڑھنے جا رہے ہیں وہ بالکل سیکیور ہوں گے اور اچھے سے تعلیم حاصل کر رہے ہوں گے. اگر اسکولز میں ہی ہمارے بچے جو ہیں سیف نہیں ہوں گے اور ایسے معاملات، ایسے واقعات سامنے آئیں گے تو پھر پیرنٹس میں جو غم و غصہ پایا جائے گا یا ان کی جو طبیعت اور کیفیت جو ہو جائے گی اس کا تو پرسان حال کوئی نہیں ہے. اللہ اکبر. میرا دماغ جو ہے یہ بات سن کے، یہ جو ہے کہتے ہیں نا، بالکل ہی شاکڈ ہو گئی ہوں میں کہ اس طرح سے کیسے ہو سکتا ہے ایک پرنسپل کی جانب سے. اب یہ واقعے کی جو تفصیلات ہے اس سے تو ہم نے آگاہ کر دیا صدرالدین شیخ صاحب نے، لیکن اس پہ جو ہے کمیٹی تشکیل دی گئی ہے. وہ 4 رکنی کمیٹی، 4 دن تک کمیٹی جو ہے وہ 4 رکنی کمیٹی قائم کی گئی ہے. وہ دیکھیں گے اور تفصیلات سے آگاہ کریں گے کہ آخرکار اسکول رجسٹر تھا بھی یا نہیں. کہیں ایسا تو نہیں کہ اسکول جو ہے وہ ایسے ہی کھول لیا گیا ہو. جو پرنسپل ہے ان کی جانب سے تو تردید کی گئی ہے کہ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ میری سہیلی ہیں جو ویڈیوز میں، لیکن ویڈیو میں بارہا یہ صاف صاف دیکھا جا رہا ہے کہ 6 خواتین ہیں جو کہ اس حرکات میں جو ہے ان کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے، اور جو کہ کوئی بھی خاتون، کوئی بھی خواتین اس طرح کی ویڈیوز اور یہ سب چیزیں دیکھ کے، نازیبہ حرکات دیکھ کر جو ہے ایک عجیب سا ہی فیل ہوتا ہے. ایک عجیب سا دماغ جو ہے ہمارا شوق میں آ جاتا ہے کہ جو جگہ، مطلب آپ جگہ، موقع کی مناسبت، یہ تمام چیزیں میٹر کرتی ہیں. اگر اسکول جہاں پر ہمارے بچوں کی تعلیم گاہ ہوتی ہے، بچہ مونٹیسری سے میٹرک تک تعلیم حاصل کرتا ہے. اب وہاں کی گلشن حدید کی جو کہانی وہ بتا رہے ہیں کہ وہ منی پاکستان تصور کیا جاتا ہے، منی کراچی تصور کیا جاتا ہے، تو وہاں کے لوگوں کے اندر کتنا خوف و ہراس، کتنا غم و غصہ ہوگا، اور پیرنٹس کی کیا حالت ہوگی. وہاں پر جو بچے، اسٹوڈنٹس ہیں جو تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان کی کیا حالت ہوگی، ان کے کیا تاثرات ہوں گے. اور ایسے ہی جو واقعات رونما ہوتے ہیں اس سے نفسیاتی مسائل بھی بہت زیادہ بڑھتے ہیں. ایک پیکیج آپ کو دکھاتے ہیں، مل کر دیکھتے ہیں آخرکار کیا ہو رہا ہے. کراچی میں اسکول پرنسپل کے گھناؤنے فعل نے تعلیم جیسے مقدس پیشے کو داغدار کر دیا. گلشن حدید میں واقع نجی اسکول کے پرنسپل عرفان غفور ٹیچرز اور طالبات کو اسکول میں لگے CCTV کیمروں سے نازیبا ویڈیوز ریکارڈ کر کے انہیں بلیک میل کرتا تھا. اسکول میں CCTV کیمرے لگانے والے الیکٹریشین عدیل کی پر اسٹار گمشدگی نے بھانڈا پھوڑ دیا. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا اور درجنوں ویڈیوز کا ذخیرہ قبضے میں لے کر مزید تحقیقات شروع کر دی. الیکٹریشین عدیل نے CCTV کیمروں کا ایک لنک اپنے پاس بھی رکھا ہوا تھا. عدیل مبینہ طور پر نازیبا ویڈیوز کے ذریعے اسکول پرنسپل کو بلیک میل کر رہا تھا. 2 روز قبل عدیل اچانک لاپتہ ہوا. بھائی کی درخواست پر پولیس نے کارروائی شروع کی. اسکول پرنسپل کو شامل تفتیش کیا تو یہ شرمناک اسکینڈل منظر عام پر آیا. SSP ملیر کے مطابق عرفان میمن اسکول میں غیر اخلاقی کام کر رہا تھا. ابتدائی طور پر ایک خاتون کا کردار بھی سامنے آیا ہے. متاثرہ خواتین سے ملنے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے. یہ ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہے جو بھی اس میں وکٹم ہیں ان سے ملنے کے لیے اور ان کو حوصلہ دینے کے لیے ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہے جس میں نہ صرف ہمارے DSP صاحب شامل ہیں، ہمارے SHO شامل ہیں، بلکہ اس میں ہم نے ایک خاتون انسپیکٹر کو بھی رکھا ہے. ہماری خاتون انسپیکٹر کلثوم عباسی جو کمپلینٹ سیل کی انچارج ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں تاکہ وہ جو بھی وکٹم خواتین ہیں ان کے ساتھ ملیں اور ان سے ان کی اوپینین بھی لیں، ان کی جو بھی جائز مدد ہے وہ بھی کریں اور ان کو حوصلہ بھی دیں تاکہ وہ اپنی اسٹیٹمنٹس ریکارڈ کرا سکیں. اس طرح ایک خاتون کے ملنے سے ان کو حوصلہ بڑھے گا اور وہ اچھے انداز میں ہمارے ساتھ شامل تفتیش ہو سکیں گے. اگر کسی کی جانب سے کوئی غفلت کی گئی ہے، اگر بالفرض جو آپ کہہ رہے ہیں ایسی چیز میں کوئی بھی حقیقت ہوئی، اس کی باقاعدہ انکوائری کی جائے گی. کوئی بھی ایسی حقیقت ہوئی تو ان کے خلاف سخت ترین کارروائی کی جائے گی. محکمہ تعلیم نے ڈائریکٹر پرائیویٹ اسکول سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی. ایڈیشنل ڈائریکٹر رجسٹریشن رفیع ملا نے واقعے کی تحقیقات کے لیے 4 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی. رفیع ملا نے کہا اسکول رجسٹرڈ نہیں ہے، انتظامیہ کے خلاف کارروائی ہوگی. جی ناظرین، آپ لوگوں نے دیکھا کہ پورا واقعہ آخرکار تھا کیا. یہاں پر ٹائم ہو گیا بریک کا. آپ لوگ کہیں جائے گا مت، دیکھتے رہیے مسکراتے صبح.
जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराते सुबह। गुलशन अदीद स्कूल ज़्यादती स्कैंडल आप लोगों ने मुलाहिजा किया, हम लोगों ने देखा, उस बारे में डिटेल्स भी हासिल की, सीसीटीवी फुटेज भी देखी। दिल दहला देने वाला वाक़या, जहाँ पर बच्चे अपनी तालीम गाह जो समझ के जाते हैं और वहाँ पर इस तरह के वाक़या जब रोनुमा होते हैं, तो बीइंग अ मदर, बीइंग अ पेरेंट, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई इस बात से कि किस तरह से कोई ऐसा कर सकता है। लोगों की जो भी जो है वो अपनी तवक्कात होती हैं, जो भी उनके दिमाग में चीज़ें चल रही होती हैं, जो भी उनको करना है, मगर प्लीज़ खुदारा आप ये देख लिया करें कि आप किस जगह पे मौजूद हैं। प्रिंसिपल को हिरासत में ले लिया गया है। 6 मुतासिरा ख़वातीन जो है उनके बयानात जो है वो थोड़े दिनों में रिपोर्ट हो जाएंगे, वो बताएंगी कि आखिरकार मामला क्या था। प्रिंसिपल की जानिब से तरदीद कर दी गई है कि ऐसा कुछ नहीं है, ये सब मुझ पे इल्ज़ाम लगाया गया है। जो वीडियो में वो तो हम साफ देख सकते हैं, लेकिन वो ये बात कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, वो मेरी दोस्त थी या पता नहीं मुझे कोई फंसा रहा है। हालांकि जब कोई भी मुजरिम, चाहे वो कत्ल का हो, चाहे वो कोई और मसले में जो है वो मुब्तला हो गया हो, गिरफ्तार हो गया हो, तो उसके बाद वो कौन होता है जो कि तस्लीम करता है कि मैंने ये काम किया है। तो अल्लाह पाक ऐसे लोगों को हिदायत दे, और खुदारा हम लोगों का ये फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने बच्चों को जहाँ भी स्कूल में एडमिशन दिलवा रहे हैं, जहाँ भी स्कूल में हम एडमिशन करवा रहे हैं, वहाँ पर ये ना देखें कि फ़ीस कितनी है। अगर फ़ीस कम है तो अपने बच्चों का एडमिशन करा दें। माहौल बहुत मैटर करता है। आप ये देखिए कि वहाँ का माहौल कैसा है, स्कूल रजिस्टर है भी या नहीं। हमारे साथ कॉल पर मौजूद है हैदर अली साहब, उनसे जानते हैं, चेयरमैन हैं प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस के, उनसे जानते हैं वाक़े की मज़ीद तफसीलात। अस्सलाम वालेकुम हैदर साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। आप कैसी हैं? क्या ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। हैदर अली साहब फरमाइएगा, ये पूरा मामला कैसे पेश आया, और इसको जो है वो कहते हैं ना कि 6 महीने से ये चीज़ हो रही थी, तो इसको मालूम कैसे हुआ, अचानक से इसका जो है वो राज फाश कैसे हुआ? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये बात कि जिस तरह ज़िंदगी के हर शोबे में काली भेड़ें मौजूद होती हैं, इसी तरीके से तालीम भी एक बहुत बड़ा माशरती शोबा है, और हज़ारहा स्कूल और लाखों बच्चे बच्चियां पढ़ रहे होते हैं। तो चंद अफराद या चंद जो है वो ऐसे कल्प्रिट्स जो है वो तालीम में भी मौजूद होना कोई बहुत बड़े अचंभे की बात नहीं है, लेकिन बहुत ही अफसोसनाक बात है। चाहे हैरासमेंट का केस हो, चाहे कॉर्पोरल पनिशमेंट का मामला हो, चाहे वो बच्चों को किसी भी तरीके से बुली या टॉन्टिंग का मसला हो, असल में बिल्कुल आप सही बात की तरफ मुतवज्जे कर रहे हैं। और मैं आपके तवज्जुह से ये बात बड़ी जिम्मेदारी से कह सकता हूँ कि वालिदैन और असातिज़ा के दरमियान एक इंतहाई मोहतरम और मुक़द्दस रिश्ता होता है, और हमें बिल्कुल स्कूल के माहौल पर बतौर उस्ताद भी और बतौर मुंतज़िम भी और बतौर वालिदैन भी बहुत कड़ी नज़र रखनी चाहिए, और कोशिश करनी चाहिए कि बात जहाँ से शुरू होती है ना, बच्चे को बुली करने से, बच्चे को टॉन्ट करने से, अगर वो ना हो तो कहीं कॉर्पोरल पनिशमेंट पे नहीं आएगी बात, और कॉर्पोरल पनिशमेंट का कल्चर नहीं होगा स्कूल में, जिस्मानी सज़ा का या ज़हनी दबाव डालने का, तो फिर हैरासमेंट जैसे खौफनाक, ख़तरनाक और बहुत ही गलीज़ तरीन जो यानी ये वाक़यात हैं, ये रूनुमा नहीं हो सकते। और यहाँ भी हम आपके तवज्जुह से ये मुतालबा करते हैं, अगरचे कि हमारे डायरेक्टर जनरल प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सिंध ने इस पर फौरी एक्शन लेते हुए स्कूल को सील करने का और जो जिम्मेदार अफराद हैं उनको गिरफ्तार करने की भी रिक्वेस्ट कर दी है, और उन्हें गिरफ्तार कर भी लिया गया है। लेकिन इस तरह के मामलात को बादिन नज़र में बहुत ही फौरी और शफाफ मेरिट पर तहकीकात भी होनी चाहिए, ताकि असल सूरत हाल भी वाज़ेह हो सके। चंद अफराद या किसी एक फर्द की गलती की सज़ा पूरे अदारे को या कई 100 बच्चों को नहीं मिलनी चाहिए। बिल्कुल। हैदर अली साहब ये फरमाइएगा, इस तरह के वाक़यात से स्टूडेंट्स और असातिज़ा के दिमागों पे क्या असर पड़ता है, कितने नफ्सियाती मसाइल में मुब्तला होने के चांसेस होते हैं? बिल्कुल, आपने बजा तौर पर दुरुस्त फरमाया कि वैसे ही दुनिया भर में डिप्रेशन, एंजाइटी और स्ट्रेस जो है वो बढ़ रहा है, खुसूसन हमारे माहौल और मुआशरे में
جبکہ ذہنی پریشانیاں جو ہیں وہ کئی گنا زیادہ ہو چکی ہیں۔ ایسے میں جو یہ ایک تعلیم جیسا پرسکون اور میرا خیال ہے کہ پر محبت اور پر شفقت جو شعبہ ہے، اگر اس میں بھی کوئی اساتذہ اور عملے کے درمیان یا بچوں اور اساتذہ کے درمیان اس طرح کی کوئی نامناسب اور نازیبا قسم کی صورتحال پیش آتی ہے تو بچوں کے ذہنوں پر بھی اس کا بہت برا اثر پڑے گا اور پڑتا ہے۔ والدین کا اعتماد متزلزل ہوتا ہے اور جو ساتھی اساتذہ ہوتے ہیں وہ بھی ایک خوف اور ایک یعنی پریشانی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو یقیناً جبکہ صورتحال یہ ہے کہ ہم بہت سارے بچے تو ابھی اسکول میں لا نہیں سکے، لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں ہیں جو آؤٹ آف اسکول بچہ ہے، پھر فیمیل ایجوکیشن ہو یا فیمیل ہماری ٹیچرز ہوں، وہ صورتحال بھی ہمارے معاشرے میں ایک بہت ہی یعنی نازک ہے۔ تو ایسے میں اس طرح کی کوئی غیر اخلاقی حرکت جو ہے وہ یقیناً قابل برداشت نہیں ہے، جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، لیکن اس سے یہ تاثر بھی نہیں جانا چاہیے کہ کوئی اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ آگے پیچھے کوئی متواتر ہو سکتے ہیں یا ہوتے ہیں، ایسا ہرگز بھی نہیں ہے۔ پہلے بھی یہ چیز سامنے آئی ہے کہ جب بھی کوئی اکا دکا جسمانی سزا کا کوئی کیس رپورٹ ہوا ہے تو باقاعدہ اس بات کی تحقیقات کی گئیں تو پتہ یہ چلا کہ ایک سال کے دوران جو ہے وہ چند گنتی کے کیس ہوتے ہیں جسمانی سزا کے بھی جو کہ رپورٹ ہوتے ہیں، لیکن اس سے یہ تاثر نہیں جا سکتا کہ چاہے سرکاری اسکول ہوں، چاہے پرائیویٹ اسکولز ہوں، چاہے مدارس ہوں، وہاں اساتذہ کی ایک کثیر تعداد جو ہے وہ اپنے فرائض منصبی بھی ادا کر رہی ہوتی ہے۔ والدین کا اعتماد ہر حال میں جو ہے وہ بحال رہنا چاہیے اور بچیوں کے حوالے سے خصوصاً جو اعتماد سازی والدین اور اسکول کے درمیان ہونی چاہیے وہ برقرار رہنی چاہیے، اور ہم سب کو مل کر اس طرح کے جو عناصر ہیں ان کی سخت حوصلہ شکنی کرنی چاہیے۔ بالکل بالکل، بہت بہت شکریہ حیدر علی صاحب، آپ نے اپنے بزی اسکیڈول میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا۔ ناظرین، یہاں پر ٹائم ہو گیا نیوز بریک کا، آپ لوگ کہیں جائے گا، دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز۔